پرویز مشرف کے وکیل میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. جب میں آخری لمحے پہ بھی اٹھ کے کہا تھا, میں نے کہا جنرل پرویز, ابھی مجھے اطلاع ملی ہے اس وقت فیصلہ, پہلی نشست کی بات کر رہا ہوں, میں نے کہا جنرل پرویز مشرف آنا چاہتے ہیں, وہ قانون کے آگے سامنے آ کے پیش ہونا چاہتے ہیں, وہ عدالتوں کی عزت کرتے ہیں, اور ان کا میں نے پہلے جو اپلیکیشن دی ہوئی تھی اس میں بھی یہ کہا تھا کہ ان کو سیکیورٹی دے دو, ان کو سیکیورٹی دو, اور اگر ڈاکٹر نے پرمیشن دیتے ہیں تو کیوں نہیں اسکائپ کے اوپر لے لیا گیا, جب آخری اسٹیٹمنٹ ان کی فیس بک پہ آئی ہے, میڈیا پہ آئی ہے, تو کیوں نہیں اس وقت کمیشن بنایا گیا, کیوں نہیں اسکائپ کے اوپر ان کی جو اسٹیٹمنٹ لی گئی. اس کا مطلب ہے کہ جنرل پرویز مشرف کے انصاف میں جو ہے, انصاف کے اندر جو ہے یہ قانونی نقطے رہ چکے ہوئے ہیں. ہم میں یہی کہوں گا کہ جنرل پرویز مشرف نے جو 3 نومبر 2007 کا جو ایکشن تھا وہ ود کنسنسس تھا, ود اپروول تھا, ود کیبنٹ اپروول تھا, پرائم منسٹر شوکت عزیز, آپ کدھر بیٹھ گیا, وہ جا کے کہاں بیٹھ گیا ہے پرائم منسٹر اس وقت کا, شوکت عزیز جہاں پہ سب پیسے کھا گئے ہیں, سب اس کے دوست تھے اس وقت بنے ہوئے. کیا کابینہ کو یہ اجازت ہے کہ وہ یہ آئین کی جو آپ بات کر رہے ہیں نا, آرٹیکل 6 کی بات کر رہے ہیں آپ, یہ انہوں نے کوئی ایسا کام نہیں کیا جس میں آپ کے, یہ کیس غلط ہے, آپ کیا بات کر رہے ہیں, آپ کیا بات کر رہے ہیں. پرویز مشرف سنگین غداری کیس کے حوالے سے پرویز مشرف کے وکیل میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں.